वेलकम टू माय चैनल। दिल की बातें। हमारा ताल्लुक उस माशरे से है जहाँ सच्चाई का यकीन दिलाने के लिए आंसू बहाना पड़ते हैं और बीमारी का यकीन दिलाने के लिए मरना पड़ता है। कुछ दर्द, कुछ लोग, कुछ वादे ऐसे भी होते हैं जो इंसान को हमेशा के लिए चुप लगा देते हैं। हर किसी की अपनी क़यामत होती है। जब घास के तिनके पर बारिश की बूंद गिरती है तो तिनके पर बैठी चींटी ये समझती है कि कायनात फना होने लगी है। सिर्फ औरत ही मोहब्बत का हुनर जानती है, चाहे वो माँ हो, बहन हो, बेटी हो, बीवी हो या फिर आशिक हो। दुख की दरारें चेहरों से तो रुखसत हो जाती हैं, लेकिन वो इंसान के अंदर उतरकर उसके एक गोशे को वीरान कर देती हैं जो किसी एक शख्स के लिए मखसूस होता है। दुनिया औरत के लिए एक सर्कस है और दुनिया की इस सर्कस में सबसे बड़ा तमाशा मोहब्बत है। ये जिन मर्दों को लगता है कि औरत को रुलाने, तड़पाने और तरसाने से उसकी मोहब्बत शिद्दत इख्तियार करती है, तो उनको ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। जब औरत आंसू बहाती है तो रफ्ता रफ्ता उसके आंसुओं में आपकी मोहब्बत बह जाती है। जिस दिन सब्र आ गया, आंसू ख़त्म, आपकी मोहब्बत भी ख़त्म। मैं हर उस इंसान से हार तस्लीम करती हूँ जिसको मुझसे जीत जाने की हसरत रही हो। एक रिसर्च के मुताबिक औरत जब पहली बार मर्द को देखती है तो उसकी नज़र मर्द के पेट पर पड़ती है, और जब मर्द औरत को पहली दफ़ा देखता है तो उसकी नज़र औरत के अज़ाए मखसूसा पर पड़ती है। औरत चाहे अनपढ़ हो या तालीमी मैदान में डिग्री होल्डर, वो मर्द की तकसीम बर्दाश्त नहीं कर सकती। 14 से 20 साल की उम्र में औरत गुलाब की एक शगुफ्ता कली है, नसीम सहर का एक झोंका है, शफाफ पानी का एक चश्मा है, सरापाए मोहब्बत है। औरत 21 से 25 साल की उम्र में एक सायादार दरख्त है। उसके जज्बे शबनम के कतरों की तरह पाकीज़ा होते हैं, लेकिन वो सरापाए मोहब्बत है। औरत 26 से 30 साल की उम्र में फूलों से भरी हुई एक शाख की मानिंद है जिससे घर की आराइश होती है। ये वीरानों को ज़िंदगी बख्शती है। इसकी मोहब्बत चाँद की रोशन किरणों की तरह दिलकश होती है। ये सरापाए ज़िंदगी है। 31 से 35 साल की औरत इस बागबान की मानिंद है जो गुलिस्तान हयात में खुश रंग फूल लगाता है और फिर उनकी नशो नुमा करता है। इस उम्र में औरत औलाद आदम की तामीर के लिए कोशा रहती है, सरापाए जिद्दोजहद होती है। 36 से 40 साल की उम्र में औरत एक ऐसी चट्टान है जो तूफ़ानों से टकरा जाने की हिम्मत रखती है। उसके चेहरे पर कामरानी के नकूश वाज़े होते हैं। ये उस फातिह की मानिंद है जो ज़िंदगी की बेशतर महमात को सैर करके आ चुकी हो, सरापाए अज़्म है। औरत 41 से 60 साल की उम्र में एक ऐसी किताब है जो सुनहरी तजर्बात से भरी हो। ये दूसरों के लिए रास्ते का ठीक तयन कर सकती है। ये एक ऐसी रोशनी है जो मंजिल का ठीक पता देती है, सरापाए शफ़क़त है। ये उन लोगों के लिए समझने के लिए है जो औरत को जालिम, डाढ़ी, मार पीट वाली और न जाने क्या क्या समझते हैं। गो कि ये मुकम्मल तारीफ़ नहीं, लेकिन थोड़ी समझ आ जाए शायद। हर घर में एक बेटी ज़रूर होनी चाहिए,
تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جب بیٹی روتی ہے تو دل کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ جس عورت سے تم نکاح نہیں کر سکتے اس سے نکاح والی باتیں بھی نہ کرو۔ جو مرد عورت کے نام پر عورت کے کپڑے اتار سکتا ہے، محبت کے نام پر عیاشی کر سکتا ہے، وہ مرد محبت کے نام پر نکاح بھی کر سکتا ہے۔ جو خود کو مجبور کہتا ہے وہ مرد نہیں، نہ مرد کہلایا جاتا ہے۔ ایک مرد 50 عورتوں کو دھڑلے سے کہتا ہے میں صرف تمہارا ہوں، اور عورت ایک مرد کو چاہ کر بھی نہیں کہہ سکتی کہ میں تمہاری ہوں۔ مرد کے دل میں دوسری عورت کی جگہ اور عورت کی الماری میں دوسرے کپڑوں کی جگہ ہمیشہ رہتی ہے۔ آج کے انسان کے 2 ہاتھ اور 2 پاؤں، ایک دماغ اور کئی چہرے ہوتے ہیں۔ تم عورت کی عزت کرو، اس لیے نہیں کہ وہ عورت ہے بلکہ اس لیے کہ تم مرد ہو۔ وہی لوگ انمول ہیں جو خیر کی خبر دیتے ہیں، پریشانی میں بھروسہ اور دلاسا دیتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں اصلاح کرتے ہیں اور کوئی لالچ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں قسمت سے ملتے ہیں۔ ماں، بہن، بیٹی، بیوی تو تقریباً سب کی ہوتی ہے، لیکن نامحرم عورت کے احترام سے مرد کے کردار کا پتہ چلتا ہے۔ جب کوئی مجھے کہتا ہے کہ آپ بہت اچھی ہو، آنکھیں نم سی ہو جاتی ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتی ہوں اور سوچتی ہوں اے اللہ، اگر تو نے میرے عیبوں پر پردہ نہ ڈالا ہوتا تو شاید میں کسی کی نظر میں اچھی نہ ہوتی۔ اے عیبوں پر پردہ ڈالنے والے رب، تیرا بہت شکر ہے۔ عورت اس مرد کے لیے تڑپنے لگ جاتی ہے، وہ صرف اس مرد کی ہو کر رہ جاتی ہے جو مرد اس کے دل میں محبت جگا کر اسے چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ آج کے دور میں عورت اور مرد کی لڑائی کا تماشا انسانیت دیکھ رہی ہے۔ عورت جس مرد سے محبت کرتی ہے اسے دیکھ کر ویسے ہی حواس بخاختہ ہو جاتی ہے، نہ قدموں پہ اپنا اختیار رہتا ہے اور نہ نظروں پہ۔ محبت کی خوبصورتی کا تقاضا ہے کہ جب دوسرے فریق کی آنکھوں میں نمی اتر آئے تو جھگڑا ختم کر دینا چاہیے۔ میں نے اسے مکافات عمل پہ نہیں چھوڑا کیونکہ بھلا میری طرح اس کی ماں، بہن، بیوی یا بیٹی اس درد کو سہے، وہ بھی تو میری طرح کا دل رکھتی ہیں۔ پاگلوں کی طرح محبت کی تھی، رب کو حاضر سمجھ کر نکاح کرنے کی خواہش رکھی تھی، اور سب کے بدلے میں سننے کو ملا کہ میں خاندان کے باہر شادی نہیں کر سکتا۔ آئندہ سے آپ مجھے کوئی میسیج نہیں کریں گی۔ اے بنت ہوا، مرد تو وقت کے بدلتے پیدا کرنے والی عورت کیا اپنے بچے کی ماں تک کو چھوڑ دیتا ہے، اور کیا تم فقط اس کی زندگی میں اپنی وقتی ترجیحات بدلنے پر شکوہ کناہ رہتی ہو؟ میری خواہش ہے کہ یہاں کوئی ہو، کم سے کم ایک تو ہو جس سے میں ہر موضوع پر اس طرح بات کر سکوں جیسے خود سے کرتی ہوں۔ محبوب من، یہ کیسا حسن ہے کہ اگر میں ہر لمحہ تمہارے چہرے کو سینکڑوں بار دیکھوں تو پھر بھی مجھ کو آرزو ہوتی ہے کہ کاش ایک بار اور دیکھ سکوں۔ جیب میں پیسے ہونے کے باوجود بازار سے گزرتے ہوئے اپنی ذاتی خواہش پوری نہ کرنے والا کنجوس نہیں بلکہ باپ ہوتا ہے۔ وہ شخص نوع انسان کا سب سے بڑا دشمن تھا جس نے سب سے پہلے زمین کے ایک ٹکڑے پر حصار کھینچ کر کہا یہ میری ملکیت ہے۔ اگر آپ کی آنکھیں، کان، ناک، ہاتھ، پاؤں سلامت ہیں تو آپ کا شکوہ بنتا ہے، بلکہ آپ پہ شکر واجب ہے کیونکہ کچھ لوگ ان چیزوں سے بھی محروم ہوتے ہیں۔ اتنی آسانی سے ہار مت مانو، تمہیں نہیں پتا اگلے لمحے کیا ہونے والا ہے۔ مواجرے روز ہوتے ہیں۔ عورت کے جسم کا سینہ دیکھ کر مرد کی نیت خراب ہو جاتی ہے۔ اللہ کی محبت جھوٹے فریبی دلوں میں بسیرا نہیں کرتی، بلکہ یہ ان دلوں میں بسیرا کرتی ہے جو بے دھیانی میں چونٹی کے کچل جانے سے بھی فکر مند ہو جاتے ہیں۔